کہ زمانہ یاد رکھے گا ہماری استقامت کو کہ زمانہ یاد رکھے گا ہماری استقامت کو نہ ہم نے شاہ کے گل بدلی نہ ہم نے قافلہ بدلا راہ تبلیغ میں بہت مشکل مقامات آئے راہ تبلیغ میں بہت مشکل مقامات آئے نہ ہم خطروں سے ہچکچائے نہ ہم نے رہنما بدلا